बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन 26वीं आइनी तरमीम PTI की तमाम तर मुखालफतों के बावजूद पूरी रात के अमल के बाद फजर के वक्त मंजूर हो गई है, जिस पर सदर ममलिकत ने सुबह 6 बजे दस्तखत भी कर दिए हैं और उसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। लेकिन एक दिलचस्प बात यह है कि जिस पार्टी ने सारी रात इसकी शदीद मुखालफत की और इसके हक़ में इसके ख़िलाफ़ पूरा ज़ोर शोर के साथ दलाइल दिए, उसी पार्टी ने आज ही सुबह सबसे पहले अदालत में इस तरमीम को अपने हक़ में इस्तेमाल करने की भी कोशिश की। आपको बताऊं कि पहले तो ये बताऊंगा कि PTI ने इस तरमीम को अपने हक़ में सुबह सुबह कैसे इस्तेमाल करने की कोशिश की, उसके बाद थोड़ी सी तरमीम और उसकी मंजूरी पर भी बात करते हैं। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। PTI को सिंबल यानी इंतखाबी निशान ना दिए जाने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी दरख्वास्त की, जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में उसी बेंच ने सुनी जिसने ये फ़ैसला दिया था। तो आज जब ये इसकी समाअत शुरू हुई तो हामिद ख़ान जो PTI के वकील हैं, उन्होंने पहले तो ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये सिंबल ना देना जो है वो आइनी हक़ की ख़िलाफ़ वर्जी है, जिस पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह कहा कि आपने अपने जो इस कानून को पहले कभी कहीं चैलेंज नहीं किया हुआ, इस वक्त तो आप ये प्ली नहीं ले सकते। दूसरी ये कि ये नुक्ता आपने अपनी दरख्वास्त में भी नहीं उठाया था जब आप सिंबल मांग रहे थे। आप ये बताएं फ़ैसले में गलती क्या है। जब वो कोई गलती पॉइंट आउट नहीं कर सके तो बैरिस्टर अली ज़फ़र रोस्टम पर आए और उन्होंने कहा कि 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हो गई है और उस तरमीम के तहत आप ये इस पटिशन की समाअत, इस नज़रसानी दरख्वास्त की समाअत नहीं कर सकते। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि अभी वो तरमीम हमारे सामने नहीं है, पर नज़रसानी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। नाज़रीन, बताने का मकसद यह था कि वो 26वीं तरमीम जिसमें यह तय किया गया है कि तमाम आइनी मुकदमात जो हैं जो आइन की ख़िलाफ़ वर्जी या आइन के तहत हासिल किए जाने वाले हक़ से मुतालिक दरख्वास्तें होंगी, उनकी समाअत एक मखसूस बेंच करेगा जो बेंच आइनी बेंच कहलाएगा और उसकी तश्कील चीफ़ जस्टिस करेंगे। और ये 5 रुकनी आइनी बेंच, जिसमें चारों सूबों और वफाक को नुमाइंदगी होगी, एक मुस्तकिल कुछ अरसे के लिए बेंच हुआ करेगा जो हर आने वाली आइनी दरख्वास्त की समाअत करेगा। तो चूँकि PTI का ये इलेक्शन सिंबल वाला मामला उनकी नज़र में एक आइनी मामला था, लिहाजा अभी इसका गज़ट नोटिफिकेशन हुआ नहीं तरमीम का, जिसकी वो सारी रात मुखालफत करते रहे। तो सुबह उन्होंने इसके तहत बेंच से रिलीफ भी मांगने की कोशिश की और ये कहा कि 26वीं आइनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर की सरबराही पर मुश्तमिल ये आम बेंच इसकी समाअत ना करे। यानी हम ये कह सकते हैं कि PTI ने 26वीं आइनी तरमीम को दिलो जान से कबूल करके इस पर अमल दरामद का आगाज़ भी हुकूमत से पहले कर दिया। और हुकूमत ने इस आइनी तरमीम का क्या इस्तेमाल करना है, वो आइनी तरमीम की क्या है, ये मैं आपको मुख्तसर बताने की कोशिश करता हूँ। ये जो 26वीं आइनी तरमीम है, इसमें तो और भी कुछ शिकें शामिल हैं, जिसमें जैसे सूद के ख़ात्मे की शिक शामिल है, शरीयत कोर्ट को कुछ दिए गए पावर्स शामिल हैं, शरीयत कोर्ट के जजेस की तकर्री का तरीक़ाकार शामिल है और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के हवाले से भी एक शिक शामिल की गई है। और जो मेजर कंसर्न है वो है सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्री का तरीक़ाकार और आइनी बेंच की तश्कील। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि अल-जिहाद ट्रस्ट केस के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ने जजेस के चीफ जस्टिस के तकर्रर का हुकूमत का इख्तियार सीनियरिटी असूल की बुनियाद पर ख़त्म कर दिया था और यह तय किया था कि जो सीनियर मोस्ट जज होगा वो खुद ब खुद चीफ जस्टिस बन जाएगा, जिसके नतीजे में होता ये था कि जो एक जज जो बैठे बैठे सीनियर हो गया, वो चीफ जस्टिस बनने का अहल है या नहीं है, या उसकी कोई पार्टी एफिलेशन है या कुछ और बायस है, वो चीफ जस्टिस बन जाता था और फिर जो उसके दिल में आता था वो करता था। जैसा कि हमने देखा कि इफ्तिखार चौधरी साहब
اپنے چیف جسٹسی کے زمانے میں وزرائے اعظم کو فارغ کرتے رہے. بلاول بھٹو زرداری نے کالا ناگ کہہ کر مخاطب کیا اور کہا کہ نہیں معلوم کہ یہ کالے ناگ کتنے وزرائے اعظم کھا گئے ہیں. یہ وہ 18 جج ہیں جو ایک پارلیمنٹ کے اور پارلیمنٹس کو چلنے نہیں دیتے آئین کی اپنی من مرضی کی تشریحات کرنے کے لیے. جو بھی آئینی اقدام پارلیمنٹ کرنا چاہتی ہے اس کے راستے میں یہ رکاوٹ بنتے ہیں، حالانکہ ان کو رکاوٹ عامیت کے راستے میں بننا چاہیے تھا، جس کو انہوں نے ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کیا. ناظرین، کافی ساری تقریریں ہوئیں اور ججز کی اس کردار ہی کے خلاف ہوئیں جو ہمیشہ سے اس سپریم کورٹ کا سیاستدانوں کے خلاف رہا ہے. اور اس جملے پر کہ سیاستدان کون ہوتے ہیں، یہ کرنے والے اور وہ کرنے والے، سب کا متفقہ کہنا یہ تھا کہ یہ سیاستدان 24 کروڑ عوام کے منتخب نمائندے ہوتے ہیں اور یہی سب کچھ کرنے والے ہوتے ہیں. باقی تمام ادارے پارلیمنٹ کے ماتحت ہیں اور پارلیمنٹ سپریم ہے، اور اب پارلیمنٹ اپنا اختیار استعمال کر کے اور لے کر دکھائے گی. جس کے بعد یہ ترمیم کی گئی اور اس ترمیم کے مطابق اب آئندہ جو چیف جسٹس کا تقرر ہے وہ ایک 12 رکنی کمیٹی تشکیل دیا کرے گی، جسے پارلیمانی کمیٹی کہا جائے گا، جس میں ایک چیف جسٹس، موجودہ چیف جسٹس، 4 ججز یعنی ٹوٹل 5 جج، 4 نمائندے، 2 نمائندے نیشنل اسمبلی کے، 2 سینٹ کے، 5 اور 4 9، ایک اٹارنی جنرل 10، لاء منسٹر 11، پاکستان بار کا نمائندہ 12، اسلام آباد 11 اور پاکستان بار کا نمائندہ. یہ 12 افراد پر مشتمل کمیٹی جو ہے یہ چیف جسٹس کا تقرر کرے گی، اور چیف جسٹس کی سربراہی میں ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ آئینی بینچ تشکیل دے گا، جس میں 5. پہلے میں چیف جسٹس کا تقرر مکمل کر دوں. چیف جسٹس کا تقرر کے لیے جس کا ایک پینل پارلیمانی کمیٹی کو بھجوائے گا، جس میں چیف جسٹس اور اگلے کے مطابق ایک جج کا تقرر بطور چیف جسٹس کرے گی. ناظرین، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب جو نام جسٹس قاضی فائز صاحب بھیجیں گے اس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ آفریدی کے نام شامل ہوں گے. اور غالب گمان یہ ہے، میں آپ کو ایک خبر کے طور پر بھی بتا رہا ہوں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس کے طور پر اہل سمجھتے ہوئے ان کا تقرر عمل میں لایا جائے گا، اور قوم کے اگلے چیف جسٹس شاید جسٹس یحییٰ آفریدی ہوں. یہ تقرر تو ہوگا 25 کو، جب جسٹس قاضی فائز صاحب ریٹائر ہوں گے، اور 26 سے وہ اپنا چارج لیں گے. لیکن اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز صاحب بطور چیف جسٹس آئینی بینچ تشکیل دیں گے، اور جس بینچ میں 4 صوبوں سے ایک جج اور وفاق سے ایک جج لیا جائے گا، اور اس کا ایک سربراہ مقرر کیا جائے گا، جو غالب گمان ہے، حتمی نہیں ہے، آئیڈیا ہے کہ یہ جو بینچ ہوگا اس کی سربراہی شاید جسٹس امین الدین کریں، اور اس بینچ کا ٹینیور بھی فکس کیا جائے گا، شاید 3 سال ہو. اور اسی طرح جو ترمیم آ رہی ہے اس ترمیم کے تحت چیف جسٹس کا ٹینیور بھی فکس کیا گیا ہے، جو 3 سال ہے، لیکن اس میں ریٹائرمنٹ کی عمر 65 سال ہی رکھی گئی ہے. یعنی اگر کوئی چیف جسٹس کی عمر 3 سال سے پہلے 65 سال ہو رہی ہے تو وہ ریٹائر ہو جائے گا، اور اس شک کے تحت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مزید 3 سال کے لیے جج نہیں بن رہے، بلکہ وہ 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ 65 سال کے ہو جائیں گے. اور اس کے بعد جو بھی چیف جسٹس بنے گا، اگر اس کی عمر فرض کریں 61 سال ہے تو وہ 3 سال کے لیے فکس چیف جسٹس ہوگا، اور 3 سال کے بعد وہ 64 سال کا بھی ہے تو ریٹائر ہو جائے گا، کیا جا سکے گا. ناظرین، اس پر یہ ساری رات پروسیس جاری رہا. پہلے سینٹ میں یہ ترمیم منظور ہوئی، اور پھر قومی اسمبلی میں ترمیم منظور ہوئی، اور صبح تقریباً 4 بجے کے قریب اس ترمیم کی منظوری کا عمل مکمل ہوا، جس کے بعد وزیر اعظم نے دستخط کیے. وزیر اعظم نے صدر کو سمری ارسال کی، اور صدر نے دستخط جاری کر کے اس کی توثیق کر دی،
اور گزٹ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا ہے، اور موجودہ صورتحال کے مطابق جو پارلیمانی کمیٹی جس کا میں نے ابھی ذکر کیا اس کی تشکیل کا عمل جاری ہے۔ یہ اس کی تشکیل مکمل ہوتے ہی یہ کمیٹی چیف جسٹس سے، موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے نئی جسٹس کے تقرر کے لیے پینل کے نام طلب کر لے گی، اور امکان ہے کہ کل تک چیف جسٹس جو نئے بننے والے ہیں ان کو نامزد کر دیا جائے گا، جن کا نوٹیفیکیشن بھی کل یا پرسوں ہی ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی صورتحال، اور جوں اس آئینی ترمیم کے تحت آئینی بینچ بنے گا، جو مقدمات سامنے آئیں گے، جن مقدمات کی سماعت ہوگی، اس کی تفصیلات سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔